کسی کو دیکھ کر یہ جلسے جلوس ایک رسمی طور پر ایک انجوائے کرنے کا ذریعہ نہیں ہے، بلکہ نوجوان نسل کے دلوں میں رسول پاک کی محبت پیدا کرنے کا ایک زبردست پلیٹ فارم ہے۔ اس جلسے کے بہانے علماء کرام کے اور بہت سارے کنفیوژن دور ہوتے ہیں۔ میں نے دبئی کے اپنے ایک عقیدہ کہ مجھ کو بھی بنگلہ چاہیے، مجھ کو بھی گاڑی چاہیے، مجھ کو بھی دوسرے کے مقابلے میں زیادہ طور، تو میں آپ کی ایک تقریر میں نے سیو کر کے رکھا ہے، میں اس کو سن لیتا ہوں۔ وہ تمام دنیاوی جو لوگ سجدے کی لذتیں نہیں محسوس کرتے، آج نماز پنجگانہ کے پابند ہو گئے اسی جلسے کی برکت سے، اسی خطاب کی برکت سے۔ اس جلسے کو ہلکے میں مت لیں آپ،